نئے سال کے آغاز کے لیے پڑھی جانے والی دعا، اللہم ادخله علینا بالامن والایمان والسلامات والاسلام وجوار من الشیطان ورزوان من الرحمن. ترجمہ: اے اللہ، اس سال کو ہمارے اوپر امن اور ایمان اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ اور شیطان سے بچاؤ اور رحمان کی رضا مندی کے ساتھ داخل فرما. آمین ثم آمین.